अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आज मुबारक के साथ। अच्छा, मैं मुख्तलिफ़ उलमा से आपको मिलवाता रहता हूँ और उनकी जो परेशानी है वो आप भी समझते हैं, मैं भी समझता हूँ। और मुसीबत ये है कि वो परेशानी का हल ढूंढने की बेचारे बड़ी कोशिश कर रहे, मगर उसका हल नहीं मिल रहा। वो बाद में बताऊंगा कि उसका हल क्या है। पहले ये सुनते हैं कि ये बता रहे हैं कि एक लड़की अहमदी होगी, तो फिर क्या हुआ, सुनते हैं, बात करते हैं बाद कि एक अहम जरूरत थी, में। बहुत बड़ा तकाजा था। आज से तकरीबन 1 साल कबल हमें पता चला कि यहाँ इस शहर के अंदर एक नौजवान अरब लड़की, उसने कादियानी और मरज़ई मजहब को कबूल कर लिया है। हमने और अल्लाह रब्बुल इज्जत उनको जन्नत के अंदर जगह अता फरमाए। हमारे मलिक अफजल साहब ने बहुत सारी मेहनत करके उस लड़की से राब्ता किया। हमारे हाफिज रहीम साहब ने भी उससे बड़ी कोशिशें की कि उसको जो है उससे बात की जा सके, लेकिन उसने बात करने से इनकार कर दिया। उसने बात करने से इनकार कर दिया। उसने कहा कि मैं तुम लोगों से बात करने के लिए तैयार नहीं हूँ। मैं जिस मजहब पर हूँ, मेरा मजहब सच्चा है, हक है, और मैं अपने मजहब की तबलीग करूंगी। ये बात सुन के हमें बड़ी परेशानी भी हुई, बड़ा अफसोस भी हुआ कि हमारे मुसलमान हमारे हाथों से निकले जा रहे हैं। और खुसूसन वो मुसलमान जो पढ़े लिखे हैं, जिन्होंने यूनिवर्सिटियों के अंदर तालीम हासिल की हुई है, वो लोग हमारे हाथों से निकले जा रहे हैं। हमारे जो आम मुफ्तदी हैं, आम नमाजी हैं, उनके ईमान तो मजबूत है, लेकिन वो लोग कि जो यूनिवर्सिटियों के अंदर तालीम हासिल कर रहे हैं, आला डिग्रियां हासिल कर रहे हैं, वो उन लोगों के बातों में आ जाते हैं, गुमराह हो चुके हैं। इनके टीवी चैनल की वजह से, इनकी वेबसाइट की वजह से, आप गूगल के ऊपर जाएंगे, जो रिसर्च की वेबसाइट है, तमाम हजरात जानते हैं, जब इस्लाम का नाम आप लिखेंगे गूगल के अंदर, तो पहले पेज ही के अंदर इनकी वेबसाइट आएगी, alislam.org। हमारे नौजवान जो नहीं जानते, वो बेचारे जब इस्लाम की मालूमात हासिल करना चाहते हैं तो इस्लाम का नाम गूगल के ऊपर लेके आते हैं। अफसोस इस बात की है, बेचारे जिन मुसलमानों को इनके बारे में इल्म नहीं है, वो जब इस्लाम के बारे में रिसर्च करना चाहते हैं तो वो क्या करते हैं, सबसे पहले इस्लाम का नाम लिखते हैं गूगल के ऊपर, तो इनकी वेबसाइटें सामने आ जाती हैं। और फिर उनके गुमराह अकीदों को ये पढ़ते हैं, उनको समझते हैं, और उसी को हक समझकर उसको जो है वो फॉलो करना शुरू कर देते हैं। तो इसलिए हमने ये जरूरत महसूस की। और दूसरा जो सैटेलाइट टीवी चैनल है, इनका MTA, हमारे बहुत सारे यहाँ के अरब नौजवान, चूंकि मेरा बचपन यहाँ पर गुजरा, यहाँ पर मैंने दुनियावी तालीम हासिल की, हमारे बहुत सारे अरब दोस्त हैं, उनके साथ जब हमारा उठना बैठना होता है तो बाज़ नादान ऐसे हमसे सवाल करते हैं कि आप पाकिस्तानियों का बड़ा उम्दा एक चैनल है MTA, मुस्लिम टीवी अहमदिया के नाम पर, आप लोग हर जबान के अंदर जो है अपनी दावत तबलीग कर रहे हैं, और वो समझते हैं कि शायद ये तबलीगी जमात वाले हैं। हमारे भाई, मेरा एक दोस्त जो है, हत्ता कि वो मदीना यूनिवर्सिटी के अंदर उसने तालीम हासिल की, लेकिन उसको मिर्जाइयों के बारे में कुछ पता नहीं था, कुछ पता नहीं था। और अगर आप टीवी के चैनलों के अंदर जाएंगे तो 2 चैनल आपको ऐसे मिलेंगे कि जिसके अंदर आप जब चाहें उसकी जबान बदल लें। एक यूरो न्यूज, एक न्यूज चैनल है यूरो न्यूज के नाम पर, उसके अंदर आप जब चाहें उसकी लैंग्वेज को आप बदल सकते हैं। आप फ्रेंच जबान समझते हैं तो फ्रेंच जबान में लगा लें, आप डच समझते हैं तो डच में लगा लें, इंग्लिश समझते हैं तो इंग्लिश में लगा लें, जो जबान आप समझते हैं उसके अंदर आप वो चैनल सुन सकते हैं और देख सकते हैं। और दूसरा मरज़इयों का और कादियानियों का MTA चैनल है कि जब चाहे उसकी लैंग्वेज आप बदल सकते हैं।
یہ اتنی محنت کر رہے ہیں اور ہم مسلمان کیا کر رہے ہیں؟ مسلمان کیا کر رہے ہیں؟ کچھ دن پہلے ہمارا اسی کانفرنس کے حوالے سے ہمارا لیج کے علاقے کے اندر جانا ہوا، ورگیے کے علاقے کے اندر جانا ہوا، جہاں پر ہماری ملاقات ہمارے ساتھیوں سے ہوئی اور بہت سارے عرب حضرات وہاں پر موجود تھے۔ تو ان بھائیوں نے ہمیں بتایا کہ ورگیے کے اندر 2 گھرانے ہیں مرزائیوں کے، صرف 2 گھرانے ہیں، لیکن جب بھی ان کو وقت ملتا ہے، جس دن ان کو چھٹی ہوتی ہے، وہ ورگیے کے ٹاؤن سینٹر کے اندر نکل آتے ہیں اور اپنی دعوت و تبلیغ کر رہے ہوتے ہیں۔ اور اس کے پروف انہوں نے مجھے دیے، یہ دیکھیں فرینچ زبان کے اندر یہ لیفلیٹ موجود ہے، جس کے اندر یہ لکھ رہے ہیں کہ ایم توازہ، یعنی اپنے ہمسایوں کے ساتھ محبت کرو، یعنی محبت اور بھائی چارے کا پیغام دے رہے ہیں۔ یہ دیکھیں اپنے مرزا غلام کی تصویریں لے کر عرب بھائیوں کو اور ترک بھائیوں کو یہ دھوکے کر رہے ہیں۔ تو یہ فرینچ زبان کے اندر اپنا لٹریچر جو ہے یہ گلی گلی کوچے کوچے یہ تقسیم کر رہے ہیں۔ یہ اپنے خلیفہ کی تصویریں اور اس کے پیغامات یہ پورے بیلجیم کے اندر تقسیم کر رہے ہیں، اور ہم مسلمان ہاتھ پہ ہاتھ رکھے بیٹھے ہیں۔ ہم کیا کر رہے ہیں؟ کدھر جا رہے ہیں؟ اس کے بارے میں یہ کانفرنس منعقد کرنے کا مقصد ہی یہی ہے کہ ہمارے اندر یہ سوچ پیدا ہو، ہمارے اندر یہ سوچ پیدا ہو کہ ہم یہ بھی کچھ کام کرنا ہے۔ یہ جو تھوڑا بہت ہم نے کام کیا ہے، اگر آپ اس کے مقابلے میں دیکھیں تو ہمارا کام تو کچھ بھی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے کہ یہ لوگ کتنا پیسہ خرچ کر رہے ہیں، کتنی محنتیں کر رہے ہیں، اور ہمارا اس کے مقابلے میں کیا ہے۔ ناظرین، یہ آڈیو آپ کو سنائی، تصویر دیکھ رہے ہیں، بڑا پریشان ہے بیچارہ، اور پریشانی آپ نے سن لی۔ میں تھوڑا سا ان کی انفارمیشن میں اضافہ کر دیتا ہوں کہ صرف فرینچ زبان میں لٹریچر نہیں ہے، تمام جہاں جہاں بھی جماعت احمدیہ پوری دنیا میں اس وقت آپ کو نظر آ رہی ہے، وہاں ہر زبان میں میرا خیال لٹریچر تقسیم کیا جاتا ہے۔ یہاں یورپ میں جرمن زبان میں، انگلش میں اور مختلف زبانوں میں یہ لٹریچر تیار کروا کے تو یہ لوگوں کو پہنچایا جاتا ہے اسلام کا پیغام۔ ایک تو چیز یہ تھی، میں نے کہا ذرا ان کو بتا دو۔ دوسرا یہ دیکھے کہ اللہ تعالیٰ کا خاص ایک فضل ہے کہ تبلیغ کے لیے ہم تو لوگ محنت کر ہی رہے ہیں سب، مگر یہ بیچارے ہمارے لیے محنت کر رہے ہیں۔ محنت یہ کرتے ہیں، پھل جماعت احمدیہ کو مل جاتا ہے۔ وہ اس طرح کہ اب لوگوں کو نہیں پتا تھا کہ ایم ٹی کے ہر زبان میں سنا جاتا ہے، اس بیچارے نے بتایا کہ اللہ تعالیٰ اس کا بھلا کرے، اور پھر یہ بھی بتایا کہ یہ بڑی محنت کر رہے ہیں، عرب لڑکی احمدی ہوگی، عرب نہیں، ہر دنیا میں ہر جگہ سے لوگ احمدی ہو رہے ہیں۔ اور ایک چیز ذہن میں رکھیں کہ جس طرح اس نے کہا کہ ہم نے اس سے رابطہ قائم کرنے کی کوشش کی، اس لڑکی سے، مقصد یہ ہوتا ہے کہ جب آپ کو ایک اعلیٰ چیز مل جائے تو ظاہر ہے پھر یا تو کوئی اس کے مقابلے میں اور کوئی چیز آپ پیش کرے تو پھر ہی بندہ متوجہ ہوتا ہے۔ آپ نے تو یہاں پہ صرف اور صرف یہ بتایا اس تقریر میں، اس کانفرنس کا جو یہ بتا رہا ہے کہ ہم نے یہاں ایک کانفرنس کی صرف احمدیوں کے بارے میں، اور آپ نے بتایا ہی کچھ نہیں۔ یہ پیسے آپ نے لگائے، تبلیغ آپ نے احمدیوں کی۔ وجہ یہ ہے کہ جو سچ ہے وہ آپ بھی بولنے پر مجبور ہے، آپ بھی جھوٹ نہیں بول سکتے۔ اب لوگوں کو یہ تو نہیں بتانا، اب لٹریچر بھی آپ لے کے پھر رہے ہیں، ہر وہ کام وہ جو احمدی بھی لوگوں کے گھروں میں پیغام پہنچا رہے، آپ بھی اسپیکر کے ذریعے احمدیوں کے متعلق بتا رہے ہیں، اور پھر یہ بھی آپ بتا رہے ہیں کہ ہم سائے کے ساتھ اچھا سلوک کرو۔ یہ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اسلامی تعلیم ہے، آپ کو آج پتہ چلی ہے یہ۔ اور یہ آپ کو میں بتا دوں کہ اس طرح کی کئی کانفرنسیں یہ پوری دنیا میں
پیسے بھی خرچ کرتے ہیں، مقصد کوئی نہیں، نتیجہ کوئی نہیں۔ وجہ یہی ہے کہ جب آپ اپنے اعمال ٹھیک نہیں کریں گے، ایک نمونہ پیش نہیں کریں گے، آپ کی حالت اپنی ٹھیک نہیں ہوگی، کون آپ کی بات سنے گا؟ سوچنے والی بات ہے۔ ابھی ایک بریک کا کہا جا رہا ہے، بریک کے بعد بات چیت جاری، اسی پہ آج بات رہے گی۔ ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں۔ جی ناظرین، بریک کے بعد آپ کی نظر دوبارہ حاضر۔ اچھا، اب ان لوگوں کا بس نہیں بیچاروں کا چلتا، یہ خود بتا رہے کہ تعلیم یافتہ لوگ جماعت احمدیہ میں داخل ہو رہے، تعلیم یافتہ وہ لوگ جن کو اللہ تعالیٰ نے پھر سمجھ بھی دے دی۔ آپ تعلیم تو پوری دنیا میں آپ دیکھتے ہیں، ہر ملک میں، مگر ساتھ ہدایت کا بھی ہے، اللہ تعالیٰ کا ان لوگوں پر فضل ہے، اور وہ پھر احمدی ہو جاتے ہیں۔ اور جب آپ کو ایک میں چیز بتاؤں، آپ سچ اور حقیقت سے کسی کو بات بتائیں گے، دلائل سے بات کریں گے، تو وہ آپ کی بات بھی سنتا ہے۔ اب کوئی احمدی جاتے ہیں یہاں تبلیغ کے لیے، تو وہ اسلام کی باتیں بتاتے ہیں، وہ آپ لوگوں کی باتیں نہیں بتاتے کہ آپ کیا کر رہے ہیں۔ آپ لوگوں کو ویسے ہی پتا کہ آپ کیا کرتے ہیں، یہ بتانے کی ضرورت نہیں۔ جس طرح سوشل میڈیا پہ آ کے آپ کا جو طریقہ کار ہے، آپ کے علماء کا ایک دوسرے کو گالیاں دینی، آج بھی میں سن رہا تھا صبح، پہلے میں نے سوچا کہ وہ بھی آڈیو سناؤں، پھر میں نے کہا رہنے دے، کیا سنانی ہے۔ سب سے پہلے جو چیز ہے، اسلامی تعلیم جو ہے وہ اپنی اخلاقی حالت ہے، اس کو درست کرنا پڑتا ہے۔ آپ کانفرنس کریں، آپ لوگوں کے گھروں میں جائیں، جب تک آپ ایک نمونہ پیش نہیں اپنا کر سکیں گے، آپ کی بات کون سنے گا؟ یہ پروگرام میں اس لیے ان لوگوں کے سامنے لے کے آتا ہوں، غیر جماعت دوست بھی ہمارے یہ پروگرام دیکھتے ہیں، کہ ہمیں کچھ نہیں کہنا پڑتا۔ میں نے کوئی بات نہیں کی، میں نے وہی باتیں کی جو ان صاحب نے کی، میں نے ان کو صرف تھوڑا سا تفصیل سے بتا دیا۔ اگر آپ ایم ٹی اے کی بات کریں تو میرا خیال ہے اس کانفرنس میں کئیوں کو پتہ نہیں ہوگا کہ ایم ٹی اے کیا ہے۔ اب ان کو پتہ چل گیا کہ مسلم ٹیلی ویژن احمدیہ، تو اب وہ بھی لوگ دیکھیں گے، جا کے فرینچ میں بھی دیکھیں گے، جرمن میں بھی جو زبان بھی جس کی ہوگی وہ دیکھے گا، اور اس کو فائدہ بھی پہنچے گا۔ ناظرین، ایک چیز ذہن میں رکھیں، سچائی کو آپ روک نہیں سکتے، جو مرضی آپ کر لیں۔ اگر یہ کہتے جی وہ بڑا پیسہ خرچ کر رہے، تو ایک مالی قربانی کا جذبہ جو احمدیوں کے دلوں میں ہے، وہ آپ کے لوگوں میں تو نہیں ہے نا۔ ان کو تو آپ پہ بھی اعتماد نہیں ہے کہ یہ چندہ جانا کہاں پہ۔ سب سے بڑا تو یہ بھی ایک ایشو ہے، یہ بھی ایک پرابلم ہے کہ ہم ان کو پیسے دیں گے تو یہ جس طرح مدنی صاحب 8 10 30 35 گارڈ لے کے گھوم رہے ہیں، اور ان کا بھی طریقہ واردات وہی ہے جو دوسرے علماء کا ہے، کہ جناب مسجد بن رہی ہے اور چندہ دے دو۔ پھر وہ چندہ کہاں جاتا آپ لوگوں کا پتہ نہیں، مگر اگر آپ جرمنی میں آئیں یا دوسرے یورپ کے ممالک میں یا امریکہ، کینیڈا، ترقی یافتہ ممالک میں، تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ جو مالی قربانی جماعت احمدیہ کے لوگ دیتے ہیں، ان سے مساجد کس طرح تیزی کے ساتھ دنیا میں بن رہی ہے، اس کے علاوہ بھی بے شمار کام ہو رہے۔ تو یہ فرق ہے جو حقیقی اسلام ہے اس میں اور عام مسلمانوں میں۔ لوگ سرکاری مسلمان کہتے ہیں، میں یہ لفظ اس لیے استعمال نہیں کرتا کہ دوسرے لوگ بھی اچھے لوگ ہیں ان میں، کئی بیچارے مجبور ہیں، کوئی اولاد کے ہاتھوں مجبور ہے، کوئی خاندان کی وجہ سے احمدی نہیں ہو رہا، کسی کو کوئی مسئلہ ہے، کسی کوئی ڈر و خوف کی وجہ سے پاکستان میں احمدی نہیں ہو رہا۔ یہ مسائل بھی وہاں پہ ہے، لوگ راستہ ڈھونڈ رہے ہیں، ان لوگوں کی باتیں سن کے تنگ آ چکے کہ یہ کہتے جناب یہ ان کے کام اسلام والے ہیں۔ بھی جب حقیقی مسلمان کوئی ہوگا تو وہ اسلام والے ہی کام کرے گا۔ اس طرف توجہ دینے کی یہ ضرورت ہے کہ آپ ایم ٹی اے دیکھیں، ان کی بات پہ عمل کر لیں۔ اب انہوں نے یہ بھی بتا دیا کہ سہولت بھی ہے آپ کے پاس، 2 چینل ہیں پوری دنیا میں، اور آپ کو کیا چاہیے؟ تو آپ بات سنیں، پھر خود فیصلہ کریں کہ کون سا راستہ ٹھیک ہے، کون سا غلط ہے۔
अल्लाह ताला ने अक्ल और शऊर हर इंसान को आज दिया हुआ है। जो बातें कोई करता है वो देखे, कुरान खोल ले, कुरान में क्या लिखा हुआ है, फिर आप को मेरा हाल आसानी हो जाती है फैसला करने में। अगर आप इन उलमा की बात करें तो ये पैसा इस्लाम के लिए खर्च नहीं करते, तबलीग के लिए खर्च नहीं करते। ये जो भी कॉन्फ्रेंसें बनाते हैं होती हैं यहाँ पे, ये पैसा खर्च करते अहमदियों के लिए कि अहमदियों के बारे में बताया जाए। मगर अल्लाह ताला का एक ख़ास फजल है कि कुछ उलमा में ये खूबी है कि वो बिल्कुल सच बताते हैं और लोगों को गुमराह नहीं करते। अक्सर तो गुमराही करते हैं झूठ बोल बोल के, मगर कोई ऐसे एक दो चंद नज़र मुझे आए है कि जो बात वाला वही करते हैं जो काम जमात अहमदिया के लोग कर रहे हैं। नाज़रीन, मेरा मकसद किसी को ये तकलीफ़ देना नहीं होता, ना मैं अपने पास से कोई बात करता हूँ। मकसद ये होता है कि हकीकत और सच क्या है, उस हिसाब से मैं प्रोग्राम तैयार करता हूँ, कोई ना कोई किसी को फ़ायदा हो। बेशुमार लोग राब्ता कायम करते हैं, उनको पता चलता है कि अहमदियत क्या है, कि इस्लाम क्या है, हज़रत मसीह मौद इस्लाम के बारे में पता चलता है। और जब उनको अहमदियत की तलीम का पता चलता है कि वाकई ये हकीकी इस्लाम है, तो वो बेताब हो जाते, वो तड़पते, आप यकीन करें, परेशान हो जाते। मगर क्योंकि पाकिस्तान में जो कवानीन है वो सबसे बड़ा इस वक्त इस्लाम की तबलीग में सबसे बड़ी रुकावट इस वक्त वो बने हुए हैं। अगर आप मुझे सही पूछे ना, हकीकी इस्लाम जो है उसकी जो सबसे पाकिस्तान में तबलीग का मसला बना वो पाकिस्तान के कवानीन है। एक तो ये है, दूसरा वो कवानीन से जो लोग गलत फ़ायदा उठाते हैं, एक ये भी मसला है। वहाँ उनको भी पता चल गया, लोगों को जो थोड़ी बहुत समझ रखते हैं कि ये गलत रास्ता है, हम ये जिस इस्लाम पे हमें बताया जाता है, ये खुद ही लोग आके कहते हैं कि ये झूठ बोलते हैं। आपस में ही आप देख लें, मैंने कई दफ़ा बताया, ना कोई इन पर इत्मीद करता है, ना किसी सियासतदान पे करता है, ना कोई मौलवी है जो आपको सच बात बताए, ना उसको पता है बेचारे को, वो क्या आपको बताएगा जब उस बंदे को खुद ही नहीं पता, तो क्या आपको बताना उसने। ये जनाब बताने के बाद थोड़ा सा मैं बता देता हूँ आपको ये कि जर्मनी में कोरोना वायरस बड़ी तेज़ी से अपना फैल रहा है और दिन ब दिन इजाफा हो रहा है। ये भी इतला मिली है कुछ जगह से कि नमाजें वगैरह लोग अब घरों में अदा करेंगे, और क्योंकि हो सकता है आने वाले दिनों में गवर्नमेंट भी कोई इस पर ऐलान करे। मगर तमाम सूबाई जो हुकूमतें हैं उनको ये इख्तियारात दिए गए हैं कि अपने सूबे के मुताबिक जो हालात हैं आप देखें और फैसला करें। लोग कहते हैं बड़ा पता ये चला कि ये इतनी जल्दी जान नहीं से छूटेगी, क्योंकि आप देख रहे अगर पिछले साल में तो आज के 1-1.5 साल में भी ठीक है बात कम हो रही, मगर मरीज़ों में कमी नहीं हो रही। और मरीज़ों में कमी ना होने की वजह से काफ़ी जो सिस्टम है वो डिस्टर्ब है, ट्रैवल प्रॉब्लम चल रही है और भी प्रॉब्लम चल रही, मगर लोग अब मैंने देखा आ जा रहे, सैर व तफरीह चल रही है। अब देखें ये कितनी देर तक जान छोड़ेगा ये जो मुसीबत खाना पड़ गया है। हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें, जुड़े रहें नाइमरोज़ टीवी इंटरनेशनल के साथ। कल फिर मिलेंगे एक नए प्रोग्राम में, अपना ख्याल रखें।